अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके साथ में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के बुनियादी सवाल में सबसे बुनियादी तौर पर सवाल ये है कि क्या दुनिया तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है, क्योंकि अमेरिका भी रास्त तौर पर यानी उतर चुका है मैदान में और उसने ईरान पर हमला कर दिया। ईरान पर हमले से मुराद ये है कि तीन जो ईरान के जौहरी हुसूल के जो मराकज़ थे जौहरी तवानाई के, उनको अमेरिका ने बाज़ाब्ता तौर पर निशाना बनाया और कहा है कि हमने इन तीन मकामात पर को जो है निशाना बनाया है। फोर्दो, नातंस और असफ़हान में तीन मकामात को इसने निशाना बनाया है और ये कह दिया है कि अब मामला ख़त्म हो गया और अब चाहिए ये कि ईरान जंग को ख़त्म करे। अगर रिटेलिएट किया जाएगा तो फिर बहुत सारे निशाने हमारे पास भी मौजूद हैं और फिर बड़ी तबाही होगी। लेकिन साथ ही ईरान ने भी कहा है कि ये जो किया गया है ये बिल्कुल तौर पर आलमी जो क़वानीन है, चार्टर है, यूएन चार्टर, उसकी मुखालिफत यानी की गई है, उसके ख़िलाफ़ ये इक़दाम उठाया गया है और हमारे पास अब तमाम तर ऑप्शंस हैं अमेरिका के ख़िलाफ़ भी, और हम इसका जो है यानी जो हमें करना है वो करेंगे। ईरान ने कहा कि सारे ऑप्शंस हमारे पास मौजूद है। ईरान ने समंदरी राहदारी आबनाए हुर्मुज़ को जो है यानी बंद करने के हवाले से वज़ीर ख़ारजा का बयान आया है। कभी भी ऐलान हो सकता है कि आबनाए हुर्मुज़ जो है उसको बंद कर दिया जाएगा, तो उसके नतायज क्या होंगे इस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ पुरअमन जौहरी जो प्रोग्राम रहा इसके हवाले से इस पर जो हमला किया गया तो इस पर रिएक्शंस भी बहुत सारे ममालिक के आए हैं और इसकी मजम्मत भी की जा रही है। और वहीं IAEA की अगर हम बात करें तो उसने खैर मकदम किया है। तो बहरहाल एक जौहरी तवानाई भले ही वो किसी भी नौयत की थी, उसको निशाना बनाया जाना, यूएन चार्टर इस हवाले से क्या कहता है और IAEA का जो बयान है खैर मकदम करना है, इस पर भी हम बात करेंगे कि किस तरह का ये खैर मकदम किया गया है। और हम ये देखेंगे कि ट्रंप का जो इक़दाम ये रहा, जबकि 2 हफ्तों का उन्होंने बात की थी। वैसे हमने अपने प्रोग्राम से बात की कि ये 2 हफ्ते ट्रंप का खौल और फैल यानी मुतज़ाद होता है, कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। तो बहरहाल ये मुतवक्का था, गैर मुतवक्का था, और इस पर आलमी जो रद्दअमल सामने आ रहा है वो क्या है, बिलखुसूस सऊदी अरब का रद्दअमल किस तरह का रहा। और फिर जो इस्लामी ममालिक है, अगर हम देखें, ओमान ने भी अपना इसकी मजम्मत की तशवीश का इजहार किया है, क्योंकि वो खुद फरेख रहा है न्यूक्लियर यानी मुज़ाकरात के हवाले से। तो सऊदी अरब ने तशवीश ज़ाहिर की, ओमान ने भी तशवीश ज़ाहिर की, यमन ने मजम्मत की, जितने ईरान के अलाइज हैं उन्होंने मजम्मत की, और जितने अमेरिका और इसराइल के अलाइज हैं उन्होंने जो है इसका खैर मकदम किया है। इस पर हम बात करेंगे। और साथ ही साथ दुनिया की ये जो कशीदा सूरत हाल बन रही है, इसमें भारत की जो डिप्लोमेसी है, भारत का जो फॉरेन यानी फॉरेन पॉलिसी जो भारत की है वो क्या है और इसके असरात हमारे मुल्क पर क्या होंगे। और फौरी तौर पर अब जिस तरह से अगर ईरान की जानिब से मजीद अमेरिकी तनसीबात को, अमेरिकी मफादात को निशाना बनाया जाता है, भले ही वो 24 घंटे में, 12 घंटे में या 72 घंटों में हो, तो फिर उसके नतायज सारे खित्ते पर क्या होंगे, खलीज अरब में क्या होंगे, खलीज फारस में क्या होंगे, और यानी सब कॉन्टिनेंट में क्या होंगे, उस पर भी आज के इस प्रोग्राम में हम नज़र डालेंगे। और फिर इसके साथ साथ तेलंगाना की बात करेंगे। तेलंगाना में अक़लियती जो अक़लियतें हैं वो बेयार और मददगार हो गए हैं। बहरहाल इस पर भी बात होगी हमारी। और इसके साथ साथ विजयवाड़ा में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। जगन मोहन रेड्डी की बाइक रैली में एक शख्स जो 70 साल शख्स था वो कार के आगे था, बहरहाल हुजूम था, वो शख्स नीचे गिर गया और टायर की जद में आ गया, गाड़ी आगे बढ़ती रही, उस शख्स की जान चली गई। तो बहरहाल ये मामलात हैं, इस पर हम बात करेंगे। आपके कॉल्स भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सियासी तजियाकार M.A. माजिद साहब। मैं माई साहब का स्टूडियो में इस्तेमाल करता हूँ। माई साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आपके कॉल्स भी हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं माजिद साहब से जानना चाहूँगा कि अमेरिका की जानिब से जो हमला हुआ है, इस हमले को किस तरह से आप देख रहे हैं। और डोनाल्ड ट्रंप, अच्छा साथ ही साथ ये भी कह दिया है उन्होंने, और ये भी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ईरान को मज़ीद जो है सबक सिखाने के लिए मज़ीद कार्रवाइयाँ भी अमेरिका कर सकता है। जी भाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। कल हम बात कर रहे थे 14 दिन या 15 दिन का टाइम लिए, क्यों लिए, फिर 22 जून का इंतखाब क्यों हुआ। अब देखिए, बाज़ वक्त ऐसा होता है कि जो तारीख़ की जो साइकिल होती है वो रिपीट होती है। तो हम दूसरी जंग अज़ीम की बात
میں نے دیکھی، ارے بھائی آپ نے ابھی ایک لفظ استعمال کیا، تیسری جنگ کے دہانے پر آ گیا ہے دنیا. تو میں دیکھ رہا تھا کہ دوسری جنگ عظیم کب، کیسے، کن حالات میں ہوئی. 22 جون وہی وقت ہٹلر نے روس پر حملہ کر دیا. اس کے بعد جو کچھ ہوا، 6 سال تک آپ ساری دنیا بھگتتی رہی. اور اسی دن کا، اسی وقت کا ڈونلڈ ٹرمپ نے، ہم یہ سمجھے کہ اچانک ہے، لیکن جب ہم نے تھوڑی سی سوچ کھوج کی کہ بھئی کچھ مماثلت ہو سکتی ہے کوئی چیزوں میں، ہاں ہو سکتی ہے، برابر ہو سکتی ہے. تو اور دوسرا جو پریشر، کل آپ ایک ویژول بتا رہے تھے کل رات میں ہم، کہ تل ابیب اور دیگر شہروں کے بڑے بڑے ہورڈنگز پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ فنش اٹ بول کے بڑے بینرز لگے ہوئے تھے. کافی دباؤ بھی تھا ان کو، تو اور وہ دباؤ، اور انہوں نے دھوکے میں رکھا، 15 دن کہے کہ یہ کام کر دیا. یہ دیکھیے، ایسا دکھتا ہے کہ آپ نے شہد کے پوٹھے پر اپنا ہاتھ تو رکھ دیا ہے. اب کیا ہوگا؟ اب دیکھیے دعویٰ ان کا جو تھا، 2 آپشن دیے انہوں نے، امن، پیس کی ٹاک بات کی. آپ وہ چیز کو شاید آپ نے شامل نہیں کیا. انہوں نے ایک بات کہی تھی، پیس، اور دوسرا پھر ایسی صورتحال جس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے، یعنی سمجھیے تباہی. تو اب پوری طریقے سے اس جنگ میں امریکہ ایک فریق بن چکا ہے. کل تک یہ مددگار تھا، ویسے عرصے سے، جب سے اسرائیل فلسطین کا کئی دہوں سے جو مسئلہ تھا، اس میں تو اسرائیل کا مددگار ضرور تھا، لیکن اب یہ کہا اس نے، دیکھیے اس کا ٹویٹ دیکھیے، نتن یاہو کے ساتھ وی آر ان اے ٹیم، یعنی ہم پوری طریقے سے اس کے ساتھ ہو گئے. تو اب اس کا کیا، ایران کے پاس اتنی بڑی طاقت ہے کہ اس کا برابر جو ہے یہ انتقام لے سکتا ہے؟ کئی ایک سوال ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ. اب دیکھیے اس کا جو ریئیکشن ہے، یمن کی طرف سے جو ریئیکشن آیا، یمن نے امریکہ کے ساتھ اپنے معاہدے کو ختم کر دیا اور شروع ہو گیا. وہ ریڈ سی میں اس نے اپنے اٹیک شروع کر دی، کہ کہا کہ نہیں، اب کسی حد تک اب تو کوئی کمپرومائز کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اس طریقے سے کچھ دوگلے ملک ہے. ابھی تو ایران کے وزیر خارجہ بھی وہیں استنبول میں ہے نا، وہاں کانفرنس چل رہی ہے، لوگوں کی OIC جو تھالیاں بجانے والوں کی کانفرنس چل رہی ہے. تو اس میں ایک مرد مجاہد ہے، سمجھیے کہ وہ اپنی بات جو انہوں نے رکھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب بہت آگے بڑھ چکی ہے. اور آپ دیکھیے اسرائیل کے، ایران کے جو ہے ٹی وی نے ایک نقشہ پیش کیا ہے، جس میں مڈل ایسٹ میں امریکہ کے کہاں کہاں اڈے ہیں اس کی تنصیبات بتائی گئی ہے. کہا کہ ٹھیک ہے، ہم جہاں جہاں، بلکہ ہر امریکی اب ہمارے لیے ٹارگٹ ہوگا. تو یہ اب یقیناً ہم تو یہ توقع رکھتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں کہ اب جنگ و جدال ختم ہو. لیکن کیا کریں جب ظالم اپنے تکبر کے ساتھ، ظلم کے ساتھ اپنی بڑائی کرنا چاہتا ہے. اور آپ دیکھیے نتن یاہو کا جو بیان ہے کہ اے سویلائز نیشن، پیس، اس کے الفاظ، اس کے زبان سے یہ الفاظ اس کو کیا زیب دیتے، جو ہزاروں لوگوں کا قاتل ہے. تو اب یہ دنیا کو اب سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب کیا نقشہ ہونے والا ہے اس دنیا کا. تو دیکھیں گے امریکہ نے بہت بڑی، میں سمجھتا ہوں کہ ایسی غلطی کی جس میں سارے لوگ لپیٹ میں بھی آ سکتے ہیں. جی، ایک کالر پہلے ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی. میں چاہوں گا کہ دوبارہ جو کالر ہیں وہ کال کریں تاکہ آپ کا کال ہم شامل پروگرام میں کر سکیں. ماجد صاحب، ابھی جو ہو گیا، اب کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ جہاں تک ایران کی جانب سے جو کہا گیا ہے، کیا ویٹ کیا جائے گا؟ یا ویسے تو شدت کے ساتھ اسرائیل پر جو حملے ہیں، جب سے یہ امریکہ نے حملہ کیا، اسی کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل پر شدت کے ساتھ ایران کے حملے شروع ہو گئے، اور وہ بھی شدید نوعیت کے، نیو 3rd جنریشن کے ہتھیار بھی جو ایران نے استعمال کرنے شروع کر دیا. دیکھیے جو سپریم لیڈر ہیں سید علی خامنہئی جی، وہ تو خیر وہ بتا رہے تھے کہ وہ کسی مقام پر ہے، پوشیدہ مقام پر ہے لیکن انہوں نے ایک بیان جاری کیا ہے کہ اب ہمارا جو ہدف ہوگا، ہمارا جو نشانہ ہوگا، ہر امریکی ہمارا نشانہ ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی بات انہوں نے کہی تھی. اور آپ دیکھیے اس کے ساتھ ہی جو شدت کے ساتھ، ابھی دیکھ رہا تھا میں، ہمارے کئی بین الاقوامی چینل، CNN، BBC اور الجزیرہ، یہ پوری جو ہے تل ابیب میں ہو رہی تباہی کو بتا رہے تھے. اور
عجیب اتفاق دیکھیے ہمارے لوگ بھی پہنچ گئے وہاں، گودی کے لوگ، دیکھیے یہ کیا ہو گیا، یہ ہو گیا. کبھی غزہ گئے یہ لوگ، ان کو غزہ بھیجانا چاہیے تھا ان کو، پہلے وہاں کی رپورٹنگ کیجئے. اب یہاں تو محفوظ رپورٹنگ کر رہے ہیں آپ، تو یقیناً جو ریئیکشن ہے وہ تو آئے گا. اور آپ دیکھیے ایران پوری طریقے سے، ہر طریقے سے، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے یہ حملہ ہونے سے پہلے بھی امریکہ کو وارننگ دی تھی کہ اگر آپ اس میں آ جائیں گے تو پھر ہم ٹھیک ہے، ہماری طاقت جو بھی ہوگی ہم پوری شدت کے ساتھ ہمارے جتنے وسائل ہیں. اور ایک بات ابتدا میں سپریم لیڈر نے کہی تھی کہ میں رہوں یا نہ رہوں، ایران رہے گا یا نہیں رہے گا، لیکن اسلام رہے گا. اب یہ لڑائی صرف شخصی یا سپریم لیڈر کی نہیں، یہ لڑائی صرف ایران کی نہیں ہے، یہ لڑائی، اب مجھے وہ صلیبی جنگ یاد آتی ہے. یہ لوگ اس طریقے سے ایک بالواسطہ ایک صلیبی جنگ کی طرف لے جا رہے ہیں اس پوری دنیا کو. جی ایک کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. ہیلو. جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے، سوال کیجیے. ماجد صاحب اور باقر صاحب کی خدمت میں سلام عرض ہے. وعلیکم السلام. ماجد صاحب یہ بتائیے کہ روزنامہ سیاست میں ہمارے ڈاک اور روزنامہ منصف میں ایڈیٹر کے نام میں جو مراسلات قائرین روا کرتے ہیں، کیا وہ محکمے تک پہنچتے ہیں یا نہیں؟ متعلقہ آفیسر سے اس پہ کوئی ایکشن لیتے ہیں یا نہیں؟ دوسرا سوال، جی نئے راشن کارڈ کب جاری ہوں گے؟ جی 3 ماہ کے راشن میں پلاسٹک کے چاول آ رہے ہیں، کیا یہ بات سچ ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ضرور ماجد صاحب جو ہے روشنی ڈالیں گے سوال سے. جی ماجد صاحب، مراسلے کسی بھی اخبار کے ہوں یا جو آتے ہیں لوگوں کی جانب سے. جی دیکھیے مراسلوں کا جہاں تک اردو کا تعلق ہے، اردو کے لوگ ہی اردو اخبار نہیں پڑھ رہے ہیں ابھی، میں بتا رہا ہوں. میں اب جہاں تک مراسلوں کی بات ہے، انفارمیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے، انفارمیشن پبلیکیشن کا ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں ایک شعبہ ہے، وہ روز ہر دن صبح میں اخبارات کی جو بھی کٹنگ ہوتی ہے وہ کٹنگ برابر اس طریقے سے محکموں کو جو بھی ہو پہنچا دیتا ہے. اور اس پہ ایکشن ہوتا نہیں ہوتا وہ سوال الگ ہے، وہ بالکل اس سے کوئی ہمارا تعلق، مطلب ڈپارٹمنٹ کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. البتہ وہ برابر کمیونیکیٹ کی جاتی ہے، چاہے وہ خبریں ہوں یا قارئین کے خطوط ہوں یا جو بھی ہوں. تو یہ تو ایک ہر دن اس انفارمیشن اور پبلیکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایک عہدیدار ہوتا ہے، اس کا ایک عملہ ہوتا ہے. یہ کام ان کا، یہ ان کے ذمہ تمام اخبارات جس میں تیلگو ہو، انگریزی ہو، ہندی ہو، جو بھی اخبار یہاں سے چھپتے ہیں، اس یہاں کی ڈیٹ لائن سے چھپتے ہیں، وہ برابر اس کی نقل سرکار کو بھیج دی جاتی ہے. یہ تو ہے. اب رہی بات راشن کارڈ کب ملیں گے، یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا تو میں تو جواب نہیں دے سکتا. سرکار کے وعدے ہی وعدے چلتے رہتے ہیں. ویریفیکیشن، اب آپ دیکھیے لاکھوں کی تعداد میں درخواستیں ہیں، عملہ بالکل محدود ہے، اور آؤٹ سورس پہ بھی لے رہے ہیں عملے کو، بالکل محدود ہے. اور وہ ویریفیکیشن، اب آپ دیکھیے 1,00,000 درخواستوں کے لیے 4 لوگوں کی عملہ کب تک کریں گے یہ لوگ، جب تک 5 سال ہو جاتے پورے. اب رہی بات چاول کے بارے میں، یہ چاول بالکل اچھے چاول ہے. یہ چاول کے بارے میں جو کچھ آج کل چل رہا ہے واٹس ایپ پہ، جو من میں آئے لکھ دیتے ہیں، اس کی تحقیق کرنی چاہیے. جب آپ کوئی چیز پبلک کو دیتے ہیں یا جو بھی لوگ کرتے ہیں، چاہے یوٹیوبرز تو ہر ایک کے ہاتھ میں فون آ گیا، ہر ایک کے ہاتھ میں جس طریقے سے کریں، لیکن یہ بالکل کھیت کے چاول ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. جہاں تک نئے راشن کارڈز کی بات ماجد صاحب، نئے راشن کارڈ، اور یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ یہ جو 3 مہینے کے ایک ساتھ دے دیے گئے، تو اب اس کے درمیان جو ہے تاکہ پرانے راشن کارڈ جو ہولڈرز ہیں ان کو آرام میں رکھا جائے، اور جو نئے راشن کارڈ ہیں اسی درمیان جاری، یہ بات چل رہی ہے لوگوں میں. نہیں یہ کہہ رہا ہوں، نہیں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں لوڈ کم ہو جائے گا. نہیں یہ تو خیر یہ گورنمنٹ آف انڈیا کی اسکیم ہے جو چاول 3 مہینے کی ہے، یہ وہ تو خیر، لیکن ایک وقت ان کو ایک ٹائم مل جاتا. اور ویسے جو چاول لینے کی ہے وہ 30 جون تک کر دی، پہلے 10 جون تک تھا وہ لینے کا. اب جولائی اور اگست ان کو فری ہے، تو یہ 2 مہینوں میں یہ لوگ ویریفیکیشن وغیرہ یہ کام کر سکتے ہیں. جب ویریفیکیشن ہو گیا تو کارڈ تو جاری ہو جائے گا. جی ٹھیک. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم.
बाकर पे सलाम अलैकुम, मई पे सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम जी, सलाम अलैकुम। मेरे दोस्त वाले बाकर भाई जी है। सबसे पहले सवाल ये, मैं बल्लागुड़ा मोहम्मद नगर में हूँ। यहाँ जी पर पानी की बहुत मुश्किल है। मोहम्मद नगर, बल्लागुड़ा मोहम्मद नगर नेमत फंक्शन हॉल है, मकबूल समी मस्जिद है। देखिए जी वो नमाज को भी नहीं तो सकता था, थोड़ा लाइट रास्ता कच्चा है। बाजू के तो पहाड़ों के एरिया में है ना, जरा बची है जी तो जरा नीचे जाने नीचे के तो गिर जाता मैं, नमाज पढ़ने एकदम मुश्किल हो रही। और बहुत थोड़ा रास्ता कच्चा है, समझो बाकी का अच्छा है। जहन होटल के पास और ताकि एक दिन नल खोलते, नल 40 मिनट ही खोलते पानी। और ऐसा पानी की भी जरा मुश्किल है। ताकि बनने वाली 1.5 साल से ताकि बन गई मगर काम नहीं हो रहा, हल्लू हल्लू हो रहा। इसमें क्या पानी की मुश्किल है, रास्ता बनाए तो मेहरबानी की। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि अभी तक तनख्वाह नहीं डाले साहब उन्होंने, क्या करना समझ नहीं आ रहा। इतने मन है तनख्वाह बढ़ाते बोल के भी नहीं बढ़ा रहे, और तनख्वाह अभी तक नहीं डाले तो परेशानी हो रही हम लोग। वजीफे की बात बोल रहे हैं। बोलो तो हमारे बात कौन से बोलो माना साहब। देखिए, शहर में जो पहाड़ी या ऊंचे इलाके हैं वहाँ तक पानी पहुँचाने के लिए आपको एक नंबर दिया गया है, वो भी टैंकर पे भी लिखा होता है। उसके ज़रिए आप बराबर जो है टैंकर के ज़रिए पानी ले सकते हैं। पानी की बराबर तरसील हो रही है, या फिर अपने मुतालिका कॉरपोरेटर के ज़रिए भी, या फिर मुतालिका एमएलए के ज़रिए भी आप इस इलाक़ों में जहाँ मसाइल हैं तो ये हो सकता है, तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए। या फिर मस्जिद कमेटी के लोग या मुकामी जो सोशल वर्कर हैं उनके ज़रिए भी ये कर सकते हैं, चूँकि बाज़ इलाक़ों में लाइंस नहीं हो रही है। अब रही बात एक दिन के वक्फे से, तो ये बहुत पहले से ही चला आ रहा है कि कई इलाक़ों में एक दिन के, और कुछ इलाक़ों में रोज़ भी आ रहा है, ऐसा नहीं है। तो ये तो खैर हैदराबाद की बात है। हैदराबाद में पीने के पानी का जो मामला है, और आप देखिए पीने के पानी के मामले में हमारा शहरियों का भी जो शऊर है वो भी तो हमको उजागर करना है। मैं देखता हूँ सुबह में कई मरतबा जो है लोग टांकी पर खुली रख देते हैं, पानी बहते रहता है। तो ये एक एक ख़तरा काउंट होता है ज़िंदगी में। ये एक एक ख़तरा अपनी ज़िंदगी, ये पानी का जो है बहुत कीमती होता है, मोती है समझिए उसको ज़ाया मत कीजिए, बचाइए। और कई वक्त खुद डिपार्टमेंट की वजह से मैं देखता हूँ कि भी रास्ते में वो यानी पाइपलाइन कहीं डैमेज हो जाती है, कुछ हो जाती है, पानी बहता रहता है। कई लोगों को खुद हमारे प्रोग्राम में लोग बताते हैं भाई आके भाई ऐसा हो गया, 2 दिन से ऐसे पानी जा रहा है। तो ये डिपार्टमेंट की भी जो है नाहली और जो भी उनका जो है तसाहुल है जिसकी वजह से पानी ज़ाया होता है। पानी को ज़ाया मत कीजिए। रही बात तेलंगाना में वेलफेयर के जो प्रोग्राम हैं उसको तो अब भूल जाइए। अभी ऐसा दिखता है कि हुकूमत ने 6 गारंटियों का वादा तो किया था, और उसमें पेंशन में इजाफे की बात, इजाफा तो छोड़िए, जो पहले से मिलता था वो भी वक्त पे नहीं मिल पा रहा, जबकि दीगर प्रोजेक्ट के लिए बराबर हो रहे। अब देखिए गुज़िश्ता दिनों मिस वर्ल्ड करे, यहाँ मिस वर्ल्ड करे और कितना पैसा खर्च किया इसके ऊपर। सरकार बोल रही नहीं इतना करे, कुछ लोग बोल रहे इतना करे, लेकिन पेंशन डालने में उससे 10% पैसा ज़रूरी कम होता था, यानी 90% पैसा जब आप ज़ाया कर रहे हैं। तो हुकूमत की तरजीहात कुछ और ही हैं। तो लोगों को उनका जो हक़ देने के बजाय ये तमाशे करते हैं। बिल्कुल, तो देखिए सरकार की तरजीहात कुछ और ही हैं। जी, एक कॉलर हमारे साथ गालिबन जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप हो गई। भाई साहब, इसके साथ साथ अभी आपको जिस तरह से हमारी बात मुनक़ता हुई थी, आपको क्या लग रहा है कि अगर ईरान की जानिब से रिटेलिएशन होता है तो इसके असरात फौरी तौर पर क्या होंगे माजी साहब, और आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से भी? ये तो जो आबी गुज़रगाह है जी, ये ट्रेड के लिए ख़ासकर तेल और दीगर ईंधन की जो ट्रांसपोर्टेशन होता है उसके लिए एक राहदारी है, मेन एक सिल्क रोड है, एक मानो में बिज़नेस सिल्क रोड है। जी, ये बंद हो जाने से काफ़ी जो है पूरी दुनिया में ईंधन का प्रॉब्लम हो सकता है, जी, बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, नंबर 1। नंबर 2, ख़ुद खलीज में, ख़ुद मिडल ईस्ट में जो अमरीकी तनसीबात हैं, अब ये तकरीबन अरबों के हाथ में, अरबों की सरजमीन पर है। कुवैत हो, ओमान हो, क़तर हो, यूएई हो, जॉर्डन, इजिप्ट, हत्ता कि तुर्की में भी इनके साइप्रस और सऊदी अरब, ये पूरे इलाक़ों में जो तनसीबात हैं वो अब ख़तरे की घंटी है। अब जब इन तनसीबात पर ईरान का अगर हमला होता है, होगा, मुझे तो यकीन पड़ रहा, तो ये इन मुल्कों का रद्दबल क्या होगा, तो ये बड़ा सवाल है। तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी लोग लपेट में आने वाले हैं, चूँकि एक ज़ख्मी शेर कुछ भी कर सकता है। तो अब जो लीडरशिप है, सुप्रीम लीडर ईरान की,
ان کی لیڈرشپ دیکھیے، انہوں نے جو کچھ جہاں سے بھی بیان دے رہے ہیں وہ، اور ان کا عزم اور حوصلہ ٹوٹا نہیں. انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو مٹ جائیں گے، ایران بھی مٹ جائے گا. کہا کہ ڈرنے کی بات نہیں ہے، ہم پیدا ہی ہوئے ہیں مٹنے کے لیے، ہم کچھ وہ نہیں ہیں، ہم ہمیشہ کے لیے رہنے کے لیے نہیں آئے، لیکن ہم ایک نشان چھوڑ کر جائیں گے. اور انہوں نے کربلا کی اس بات کی، دیکھیے آپ، کربلا میں ہم نیست و نابود ہو کر ابھر کے آئے، حق ابھر کر آیا، صداقت ابھر کر آئی، اور آج تک زندہ ہے وہ. کربلا کا جو ہے شہداء آج تک زندہ ہے، وہ باحیا زندہ جاویدان ہے. اس طریقے سے ایرانی قوم بھی زندہ جاویداں ہوگی، یہ ان کا پیام ہے. تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اس میں اب لوگوں کی نظریں رکھی ہوئی ہیں، کیا روس کا کیا موقف ہوگا، چین کا کیا موقف ہوگا، دیگر جو تھالیاں بجانے والے ممالک ہیں ان کا کیا موقف ہوگا. اس میں خاص کر ترکی، پاکستان تو دعویٰ کہ ہم ساتھ ہیں، کہاں ساتھ ہیں؟ پیچھے ایک لنچ میں مل گیا، حلال لنچ مل گیا، اس کے بعد سب کو حرام کر دیا انہوں نے. تو یہ کچھ ہونے والا نہیں ہے. ایران خود اپنے بل بوتے پر جو کچھ کر رہا ہے، اپنی مزاحمت کے ذریعے، اپنی چیز کے لیے، اس کو انہوں نے یہ بھی وعدہ دیا کہ ہم کسی اور پہ بجائے ہم خدا کی جو ہے رضا کے اوپر، خدا کی جو ہے دی ہوئی ہماری جو بھی وسائل ہے اس کے اوپر ہم بھروسہ کرتے ہیں. تو یہ جو قوم میں یہ چیز پیدا ہوتی ہے، چاہے وہ فلسطین ہو یا ایرانین ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ برابر اپنی آخری خطرہ خون تک مزاحمت کرتے رہیں گے. ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی صاحب خیریت؟ السلام علیکم مجید صاحب. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے؟ جی میں شکی صدیقی بات کر رہا ہوں صاحب، حسین عالم سے. جی صدیقی صاحب. وہ بولنا یہ ہے کہ نل میں پانی لوگاں جو تو صاحب موٹر لگا کے کھینچ لے رہے پانی. اچھا. پانی کھینچ لے رہے ہیں، پورا دوسرے کے گھروں کو نہیں آ رہا پانی. اچھا. اور دوسرا سوال کیا ہے صاحب، آنا ہوتا ہے ایلیگل کنسٹرکشن کر کے روڈوں پہ پارکنگ کر دینے، گاڑیاں روڈوں پہ پارکنگ کر دینے. جی جی. ارے جو جی ایچ کی طرف سے آیا تھا، کوئی دیکھنے والے نہیں ہے، کوئی بولنے والے نہیں ہے. انلیگل 4 5 6 فلور ڈال دے رہے لگا، ڈال کے روڈوں پہ گاڑیاں پارکنگ کرتے ہیں. بازو والے کو سیٹ بیک کچھ بھی نہیں ہے. تیسری بات کیا ہے، راستے میں جانے کے لیے کچھ اسٹرکٹ رہنا چاہیے. ٹریفک پولیس ڈپارٹمنٹ کو کچھ اسٹرکٹ رہنا، دکانوں والے گھروں کے سامنے، گھروں کے پاس جو چاہے چھوٹے گلیاں چلو، روڈوں پہ گلیوں میں پارکنگ کر دینا گاڑیاں. جی چلنا 5 منٹ کے راستے کو سر 50 منٹ لگ جا رہا ہے سر. جی ٹھیک ہے. تو اس کے اوپر کچھ ایکشن انآتھورائز انلیگل کنسٹرکشن ہو رہا نہ، کورٹ کا تو کچھ وہ نہیں ہے. کنڈم میونسپل کارپوریشن کی طرف سے کوئی ایکشن نہیں ہے، بولنے کے بعد بھی کوئی ایکشن نہیں لیتے صاحب. ٹھیک ہے صدیقی وہ صاحب، حساب سے بالکل اس حوالے سے ماجد صاحب جو ہے اور جو گورنمنٹ کی ڈپارٹمنٹ والے تھے آن ٹائم میں اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے ان کی کچھ بھی. ٹائم پہ نہیں تھے صاحب، 6 مہینے لے کے تحصیلدار کا ہو، میونسپل کارپوریشن کا ہو، کچھ اینی ورک کے لیے دے تو وہ پینڈنگ میں ایسا پڑتا تھا. بس گورنمنٹ پولیٹیشین کا کیا کام ہے، صرف گورنمنٹ میں آگے صرف پیسے ہونا بس. ٹھیک ہے پبلک کا ورک ہے تو وہی بہت ٹھیک ہے مشکل ہے. صدیقی صاحب. جی بالکل ضرور. آپ نے جو مسئلہ اٹھایا ہمیشہ آپ جو ہے اٹھاتے ہیں، کافی دنوں کے بعد آپ نے جو ہے آپ نے پروگرام سے آپ جڑے، اور بہرحال آپ نے جس طرح سے سوال کیے ہیں اس حوالے سے ماجد صاحب ضرور جواب دیں گے. اور یہ دیکھیں گے کہ جس طرح سے آپ نے ایلیگل کنسٹرکشنز وغیرہ کی بات کی تو ضرور اس پر جو ہے توجہ دینی چاہیے، اور ویسے توجہ دی جائے گی بھی شاید عنقریب، اور ویسے شمالی ہند میں تو زبردست دی جا رہی ہے. لیکن جس طرح سے جو کام ہو رہا ہے جو نہیں ہونا چاہیے واقعتاً، اس پر بھی جو ہے ضرور ہم بات کریں گے. ایک چھوٹا سا ناظرین یہاں پر ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد ضرور ہماری بات چیت جاری رہے گی. آپ کے کالز بھی ہم پروگرام میں شامل کریں گے، اور جو موضوعات اور جو بنیادی طور پر جس طرح کا مسئلہ، جس طرح کی صورتحال اس وقت خلیج عرب میں، خلیج فارس میں بنائی ہے، اس پر ہم بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ناظرین بریک کے بعد آپ کے ساتھ میں آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. بریک پر جانے سے پہلے مائی صاحب جس طرح سے صدیقی صاحب کا سوال تھا، کیا کہیں گے مائی صاحب؟ یقیناً آپ نے کہی، صدیقی صاحب حیدرآباد کے سیوک جو مسائل اس کے بارے میں کہتے ہیں. میں اکثر آپ کو یاد کرتا ہوں، کبھی میں فتح دروازے کی روڈ تو بڑی ہو گئی، 100 فٹ کی ہو گئی، تو میں آپ کو یاد کرتا، ارے یار روڈ تو بڑی ہو گئی، مگر ایک ہوٹل والا 40 فٹ چلے گیا، دوسرا سامنے بیکری والا 20 فٹ چلے گیا. تو فائدہ کیا ہوا؟ بلکہ کاش صدیقی صاحب نے نہیں دیکھا ہوگا، سمجھا میں. اس کی بھی ویڈیو لے کر آپ کر سکتے ہیں. پارکنگ پوری، یعنی روڈ وائڈننگ شاید ان دونوں کے لیے ہوئی ہوگی، ایک ہوٹل والے کے لیے اور سامنے والے بیکری کے لیے، ایسا ہوتا ہے. رہی بات آپ کی
موٹر سے کھینچنے کی، آپ اس کی فون پہ فوٹو لے لیجئے، اور حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ کا ایپ ہے اس پہ ڈال دیجیے گا، پھر 10,000 روپے کا چالان تو ہی ہوگا ان کو، اور انلیگل کنیکشن کا بھی یہی حساب ہے۔ تو تھوڑا سا آپ یعنی سٹیزن جرنلسٹ بن سکتے ہیں، چونکہ آپ جس طریقے سے مسئلے کو اٹھاتے ہیں اپنے فون میں لے لیجیے، یا پھر ہمیں فارورڈ کر دیجیے گا، ہم جو ہے جہاں تک پہنچانا ہے پہنچا دیں گے۔ تو یقیناً مگر لوگوں میں شعور کی بات ہے۔ اب میں ابتدا میں کہہ رہا تھا کہ بعض وقت وہ چھتوں پر جو ٹانکیاں ہوتی ہیں اس میں شاید وہ لاکر نہیں رکھتے وہ لوگ، جس کی وجہ سے پانی بھر کے گرتے رہتا ہے۔ کبھی ہم صبح ہمارے پروگرام کے لیے آتے ہیں تو دیکھتے ہیں پانی چل رہا ہے، تو سمجھ گئے آج پانی کا دن ہے، شاید اس علاقے میں اوپر سے چھت کے اوپر سے ٹانکی پانی پھینک رہی ہے۔ تو یہ شعور بھی تو ہونی چاہیے۔ سرکار سے کیا لینا ہے؟ برابر لینا ہے سرکار سے، لیکن اپنے بھی جو فرائض ہیں وہ ضرور دیکھنے چاہیے۔ تو اس میں آپ بالکل صدیقی صاحب یہ جو معاملات ہیں اس کی آپ ویڈیو لے لیجیے گا، فون پہ تو آسانی سے لے سکتے ہیں، اس کے بعد جو بھی کام کرنا ہے تو آسانی سے ہو جائے گا۔ جی ایک اور کالر جڑ چکے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ شاید کال کنیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے۔ میں چاہوں گا کالر سے کہ دوبارہ وہ ٹرائی کریں۔ السلام علیکم۔ لائن ڈراپ ہو گئی۔ ماجد صاحب بالکل سوال یہاں پر یہی ہے کہ ویسے اسرائیل پر تو حملے شدت کے ساتھ ہو رہے ہیں، لیکن ایران اگر کچھ ہی گھنٹوں میں ہو سکتا ہے، 72 گھنٹوں میں، 24 گھنٹوں میں، 48 گھنٹوں میں ہو سکتا ہے 2-3 دن کا وقت بھی لگے، لیکن اگر امریکی تنصیبات کو، امریکی اڈوں کو، امریکی مراکز کو اگر نشانہ بنایا جائے گا تو فوری طور پر اس کے اثرات، اور پھر بالخصوص اس کے اثرات خطے پر تو ہوں گے، خود بھارت پر بھی کیا ہوں گے بھائی صاحب؟ دیکھیے ہندوستان کو ایک موقف لینا چاہیے۔ ہندوستان میں صبح سے دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو ہماری میڈیا کے جو خاص کر سرکاری میڈیا، پھر سوشل میڈیا جو ہے وہ بڑا خوش ہو رہا ہے، بڑا مطلب بھائی خوشی کی کیا بات ہے ان کے لیے، جبکہ ایران تو ہمارا ایک اچھا دوست ہے۔ ایران نے ہمارے جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے بڑی اپنی اسپیس بھی اوپن کر دی، فلاں کر دی، مدد کر دی ہماری بہت سی چیزوں کو، اور آپریشن سندھو کے ذریعے جو لوگوں کی منتقلی ہو رہی ہے اس میں مدد کی، اور ویسے ہی ہمارے بڑے تعلقات ہیں، اور ہم یہ یعنی تہذیبی طور پر بھی ہم بہت ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، یہ سب ہمارا اچھا دوست ہے۔ خوشی کا وجہ مجھے تو اب ایسا دکھتا ہے کہ یہ ہمارا جو سوشل میڈیا ہو یا پھر یہ گودی میڈیا ہو، وہ ہماری خارجہ پالیسی کو فارمولیٹ کر رہا ہے، مجھے ایسا دکھتا ہے۔ ہماری جو فارن پالیسی ہے وہ کیریڈ اوے بھی اس کے ذریعے ہو رہی ہے ہماری خارجہ پالیسی۔ ہماری خارجہ پالیسی اصل کچھ نہیں، یہ لوگ جیسا بولیں گے ویسا چلیں گے۔ تو یقیناً ہندوستان بھی دیکھیے، جب کہتے ہیں نا راحت اندوری کا ہے، جب گھر جلیں گے تو ہم سبھی لپیٹ میں آئیں گے، یہ حساب ہو گیا، تو ہم بچ نہیں سکتے۔ جب جنگ تیسری چھڑ جائے گی تو ہم کو کوئی نہ کوئی موقف، ویسے تو خیر اسرائیل سے زیادہ قریب ہے، امریکہ سے زیادہ قریب ہے، لیکن امریکہ تو بھاؤ نہیں دے رہا ہے بلکہ دوسرے کو جو ہے وہ تاؤ دے رہا ہے، وہ تب تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہونے والی ہے۔ تو یقیناً ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہندوستان عملی طور پر وشو گرو بنے، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے، خیر ملک کے اندر کی ہم بات نہیں کریں گے، تو ہمارے گھر کے جھگڑے ہیں، کہیں لنچنگ، کہیں بلڈوزر، یہ تو ہمارا اپنا معاملہ ہے، ہم اس میں نہیں۔ جب قوم کی بات آتی ہے تو ہم نے وسعت کر دیا کہ ہم ہی ہوں گے جو اس ملک کو بچانے کے لیے آگے آئیں گے۔ جی ایک اور کالر جڑ چکے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون کہاں سے؟ جی وہ سارنا کے، جی تھوڑا سا آپ زور سے بولیے اور سوال کیجیے جی آپ۔ وہ سارنا کے۔ جی ٹھیک ہے، سوال آپ کا؟ جی سوال یہ ہے کہ آپ اس سے پہلے بولے تھے کہیں سے مدد مل سکتی، بلکہ میں بچے کو ذرا سونا دینے کا ہے، تو کہاں سے مدد مل سکتی؟ کوئی NGO والے وغیرہ کچھ مدد کر سکتے کیا؟ آپ ذرا ایڈریس دے سکتے کیا؟ شکریہ۔ جی جی بھائی صاحب پچھلے ہفتے فون آیا تھا تو آپ نے کچھ وہ گولڈ کے حوالے سے آپ نے کچھ سوال کیا تھا۔ بہرحال جی بھائی صاحب کیا ہے گولڈ کا کیا ہے؟ آپ تھوڑا سا سوال دوبارہ کر لیجئے اور ذرا سمجھ میں آ سکے جگہ۔
نہیں بچی کی شادی کے حوالے سے بول رہے تھے. نہیں بچی آپ کی نے شادی پچھلے کے ہفتے نہیں جو ہے نہیں بچی کچھ کی شادی کہا کے تھا لیے امداد کے حوالے سے. امداد دیکھیے بچی کی شادی کے لیے سرکاری طور پر، لیکن شادی کے بعد ملتی ہے امداد، وہ آپ کو ضرور ملتی ہے، ایسی بات نہیں ہے. 1 لاکھ کے اوپر کچھ رقم ہے، وہ 1,01,116 روپے کچھ ملتے ہیں. لیکن دیگر جو مختلف چیریٹیبل لوگ ہیں، برابر یہ لوگ ہیں، یا اجتماعی شادیاں ہیں، یہ برابر یہ لوگ آپ کے علاقے میں کوئی NGO ہے تو ویسے بھی کئی لوگ ہیں جو برابر مدد کرتے ہیں. لیکن آپ اپنی طرف سے بتائیے کہ آپ کو کس قسم کی امداد کی ضرورت ہے، کس قسم کے ہے، تو تاکہ ہم جو بھی ہماری جان پہچان میں ہو ان سے آپ کو رجوع کر سکیں، تاکہ کچھ آپ کو راحت مل سکے. لیکن جہاں تک حکومت کی جو اسکیم ہے وہ تو شادی کے بعد ملے گی، شادی کے 3-4 مہینے کے بعد عام طور پر مل جاتی ہے. جی ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال تھا موجودہ حالات کے اوپر. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سوال کیجیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال کیجیے. بولنا یہ تھا کہ جس حساب سے آج موجودہ دور میں میڈیسن کے حالات ٹوٹل ایک اچھی طریقے سے خراب ہے. ساری دنیا کو معلوم ہے کہ جو کسی کے بھی طریقے سے حالات چل رہے ہیں، عراق کو بھی ایک نیا آپشن بنا کے جی اگر کسی وجہ کے جو ہے اس کو ملک کو جو ہے خراب کیے. موجودہ دور بھی اسی سازش کے اوپر ہے کہ اس کے پاس اٹامک انرجی ہے، فلاں ہے، اعلیٰ ہے. جی جس حساب سے حالات چل رہے ہیں آج بھی مسلمان امہ اکٹھا ہو کے اپنے کسی چیز کو ظاہر کرنے سے قاصر ہے، تو جی مسلم امہ کا آنے والے دور میں کیا حال ہوگا موجودہ سچویشن کے حساب سے؟ کیونکہ یہ اسی کنڈیشن ہے، آج نہیں تو پھر کبھی نہیں، جی آج نہیں تو پھر کبھی نہیں. یہ چیز کو دماغ میں رکھ کے آج فیصلہ کرنا ہے. لیکن ہر چیز معلوم رکھتے ہوئے بھی جانے انجانے میں اندھے بہرے گونگے بن کے اپنی زندگی گزارنے پہ مائل ہے، جی تو اس کے آنے والے دور میں کون ذمہ دار ہوں گے؟ بالکل. جی آپ کا نام؟ میرا نام علی سر ہے، میں ماحول پورے سے بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے صاحب ضرور مائی صاحب بتائیں گے. نہیں یقیناً بڑی اچھی فکر ہے آپ کی. یہ بات صحیح ہے کہ مسلم حکمرانوں کا رول کیا رہے گا. مسلم حکمرانوں میں پورے تقریباً غلام ہیں، اعصابی غلام ہیں، واشنگٹن کے غلام ہیں یہ لوگ. ان سے کوئی توقع نہیں رکھ سکتے. برابر کچھ لوگ ہیں، عوام البتہ پوری طریقے سے ان ملکوں کی عوام ایک وقت آئے گا عنقریب آپ کے ہمارے سامنے ضرور. ہم تو یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہماری حیات میں چیزیں دکھائیں ظالم کی سرکوبی کے لیے. ان کے تخت و تاج اڑتے جائیں گے، چاہے وہ ترکی ہو، پاکستان ہو، سعودی عرب ہو، UAE ہو، جارڈن، مصر، جو بھی ہو. یہ حکمران پوری طریقے سے غلام ہیں. اور مجھے ایک پاکستانی یوٹیوبر کی طرف سے یہ معلوم ہوا ہے کہ جو دعوت دی گئی تھی کھانے پہ، دوپہر کے کھانے پہ، اس میں یہی تھا. چونکہ اس کے 2 دن پہلے وہاں کا جو وزیر دفاع تھا وہ برابر کا ایک بڑا بیان دے دیا. تو خیر اس کی اوقات کیا ہے، وہ سمجھ کے انہوں نے اپنے بلایا، بلکہ 5 دن 1 ہفتہ اپنے جگہ رکھا، کھانے پہ بلایا، عزت دی، اور اس کی بڑی تشہیر بھی کی. انہوں نے خود تشہیر کی. عام طور پر ملک کے یا حکومت کے سربراہ کو بلایا جاتا ہے وائٹ ہاؤس کے اندر، فوج کو نہیں بلایا جاتا ہے. لیکن یہ اقتدار میں نہیں ہونے کے باوجود بھی، حالانکہ یہ معلوم ہے اصل اقتدار اسی کے ہاتھ میں ہے، تو اس کو پہلے ٹھنڈا کر دیا گیا. اس کے 2 دن کے بعد یہ کام ہوا ہے. تو آپ سمجھ جائیے. اب خواجہ آصف نام ہے نا وہ، ہاں. اب بتائیے ایران کی مدد کو پہنچتے کیا؟ پوچھیے ان سے، بات کیجیے. اس کی کیا اوقات ہے، خواجہ آصف کی کیا اوقات ہے، وہ زرداری کی کیا اوقات ہے، اور وہ شہباز شریف اس کی کیا اوقات ہے. تو جبکہ عوام پوری طریقے سے، عوام کو سمجھ میں بھی آ رہا ہے. اب دبئی میں جو پاکستانی جرنلسٹ جو ایگزائل میں ہو چکے ہیں اس عملاً، وہ برابر بتا رہے ہیں، اپنی قوم کو بتا رہے ہیں دیکھو کس طریقے سے اسرائیل کے ساتھ، اسرائیل کی مدد کر رہے ہیں یہ لوگ. کہاں گیا ایران کے ساتھ وعدہ کرنے کا؟ یہ ایران کو اکیلا چھوڑنے کی برابر ہوں گی. لیکن ایران، جیسا آیت اللہ خامنائی نے بات کہی، ایران ختم بھی ہو جائے گا تو اسلام تو رہے گا. تو اب یہ ایک صف بندی ہوگی، اور ان کے دیکھیں گے ہوا کے روئیں کے گولے کی طرح ان کے تاج اور ان کے تخت، ان کی کرسیاں اٹھتی جائیں گی، اور عنقریب ہوگا یہ. جی ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شاکر مشربات سے. جی شاکر صاحب. جی انسانوں میں انسانیت کا اتنا اور حق و انصاف سے منہ موڑ لینا، اس کا سبب اس کی انسانی اسرائیل وجود میں آیا.
इंसानियत के आलम पर जो मगरब ममालिक है वो जो है ना इसराइल के ताइफ में है और ईरान का तो अमेरिका का ईरान पे हमला करना किस दायरे इख्तियार में है या सियाह गुंडागर्दी और बदमाशी के अलावा और कुछ नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इंसानियत के लंबरदार बनते हैं और फिर उसके बाद ईरान पर हमला किया जाता है, इसराइल का साथ देते हैं, तो फिर इसका क्या जवाब है ये बात? देखिए, मैं नेतन्याहू को सुन रहा था हमले के बाद, वो तो यानी शुक्रिया अदा कर रहा था, थैंक यू मेरी तरफ से, कौम की तरफ से, आपने एक महज़िब दुनिया को यकीनी बनाने के लिए, अमन के लिए बड़ा काम किया है। ये तो देखिए ये अमन के कितने यानी चाहने वाले हैं, महज़िब दुनिया के लोग कितने जो है, महज़िब दुनिया के पूरे, इनका पेटेंट राइट महज़िब दुनिया ने, सिविलाइज वर्ल्ड कहा उन्होंने ये लफ्ज़, यानी महज़िब दुनिया, कितने महज़िब हैं ये लोग। तो ये देखिए इन पे कोई, इनकी बातों का कोई भरोसा नहीं है, इंसानियत वगैरह इनके नाम के। अब देखिए हर दिन गज़ा में ग़िज़ा की यानी तक़सीम के नाम पर ये लोगों को मारते हैं, इस हद तक इनकी इंसानियत है। तो अंदाज़ा देखिए कुदरत भी कोई चीज़ है, ये सब चीज़ देख रही है। और देखिए इनको एक एक ख़तरा, मासूमों के ख़तरे का जो है हिसाब तो देना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं है, ये बिना स्कॉट फ्री तो नहीं रह सकते। और इनके लिए कौन सा रास्ता है वो भी हम जानते हैं, इनके लिए कौन सा रास्ता तैयार है। जी, एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ कम कर लें प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन कहाँ से? जी, सवाल कीजिए। आवाज़ आ रही है आपकी, सवाल कीजिए। बहरहाल शायद डिस्कनेक्ट हो गया है क्योंकि आवाज़ बिल्कुल आपकी नहीं आ रही। तो इससे मुराद यही है, मैं फिर आपसे जो है, आप सभी से, जितने भी कॉलर्स हैं, जब भी कॉल करें तो अपनी टीवी की आवाज़ को बंद कर दें और फ़ोन के ज़रिए बात करें तो मुनासिब रहेगा, आपका सवाल भी जो है शामिल हो जाएगा। मनी साहब, इसी के साथ जिस तरह की यानी आपकी बात मुनक़ता हो रही है, लेकिन बड़ा अहम मामला है क्योंकि हर किसी की नज़र है और भारत की खामोशी पर भी जो है सवाल उठ रहा है। अभी तक भी जो सारी चीज़ें हो रही हैं इसमें भारत की जानिब से जिस तरह का रद्दमल सामने आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। जी मनी साहब। मैं तो कह दिया ना, रद्दमल सुबह से ही आ रहा है ना भाई। जी जी, चाहे वो आपका IT सेल हो, सोशल मीडिया हो या आपका गोदी मीडिया, वो तो रिएक्शन दे रहा है, आप समझ लेना। तो इनकी नीम रजामंदी किस में है? तो यही बात है ना, इतना बड़ा मुल्क और नॉन अलाइंड का बानी मुल्क, ब्रिक्स का बानी मुल्क, कई एक क्रेडिट हमारे पास है, लेकिन कुछ होने का नहीं है। दुनिया को यानी तशद्दुद से बचाने के लिए हमारा क्या रोल होना चाहिए? हमारे जो पिछले कायदीन थे, जो हमारे इस मुल्क में आज़ादी के बाद आए, उन्होंने कैसे कैसे रोल अदा किया था और आज हम किस तरफ जा रहे हैं। यानी हमारी कोई खारिजा पॉलिसी, खैर दाखिली पॉलिसी को तो हम घर का मामला है, हम बाद में निपटे लेंगे उसको, लेकिन खारिजा पॉलिसी पर क्या हमारा कोई वज़न है? हमारा जिस तरीके से हमारी बेइज्जती हो रही है, अमेरिका में हो, कनाडा में हो, कनाडा में किस तरीके से जो है, खुद इंग्लैंड में हो, वो खालिस्तान पे रेफरेंडम कराते हैं, हम एतराज़, हमारा कोई पूछने वाला नहीं है। हमारी जो है 7 यानी टीमें पार्लियामेंट, अरकान पार्लियामेंट की, इतना वक्त लगाया उन्होंने, हर जाके दरवाज़ा खटखटाया, किसी एक मुल्क की तरफ से भी, 36 मुल्क गए शायद, मैं समझता हूँ 35, 36 या 37, किसी एक मुल्क ने भी रिएक्शन दिया ऑफिशियली? ट्रंप ने आई लव पाकिस्तान बोल दिया। नहीं, बता रहा हूँ। खैर वो कोलंबिया ने तो कुछ और बोल दिया, फिर जाके शशि थरूर को सही करना पड़ा, अरे नहीं भाई हम पाकिस्तान के नहीं, हम इंडिया के हैं। अच्छा ऐसा है तो ठीक है, हम वापस ले लेते। ये नौबत आ गई, ये नौबत क्यों? क्या हुआ? इतना पैसा खर्च हुआ अरकान पार्लियामेंट को भिजाने में, कुछ हिसाब है उसका? कुछ किसका पैसा था वो? इसका कुछ नतीजा हासिल हुआ? नहीं। अब तो अजीब किस्म की जो है पॉलिसी हमारी, हमको एक रुख लेना पड़ेगा। बाकी ना हम चाहते हैं या नग़्ज़ अमन चाहते हैं। एक कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब, कौन कहाँ से? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
मैं यहाँ टोली चौकी से बात कर रहा हूँ साहब। वो पंजाब भवन ऑफिस को भी जाके आया, आप बोले थे एक बार जाके आओ डबल बेडरूम के लिए। जी जी। डबल बेडरूम के लिए टोली चौकी से बात कर रहा हूँ। टोली चौकी से बात कर रहा हूँ। वो जी। तो उन लोग बोले आपका आ गया, अब आप ही घर नए नहीं दिए हैदराबाद में। हैदराबाद में नए घर अभी नहीं दे रहे, भी 1 साल लगेगा, 6 महीने लगेंगे बोल रहे हैं। तो इसके अभी क्या है सब, हम लोग के एजा हो जा रहे हैं, अभी कब मिलते क्या है वो। ठीक है माजिद साहब, इस हवाले से आपको ज़रूर बताएंगे, ज़रूर। 6 महीने या साल भर। ठीक जी माजिद। देखिए, जिसकी वेरिफिकेशन हो चुकी तेलंगाना में, पहले जो डबल बेडरूम का मामला था उसको अब इंदिरम्मा इंदुलू के नाम से कर दिए। अब इसकी स्कीम भी तब्दील हुई है। अगर आपके यहाँ ज़मीन है तो वो 5 लाख रुपए मकान तामीर करने के लिए दिए जा रहे हैं। खैर वो किस तरीके से दिए जा रहे हैं वो अलग सवाल है। लेकिन जो डबल बेडरूम जो अभी तक अनअलाटेड है, जो अभी किसी को अलाट नहीं किए गए, जिसकी वेरिफिकेशन हुई है, उसमें से नए लोगों को अभी तक तो नहीं दिया गया। अभी ये कहा जा रहा है कि जो पहले लोगों को दिए थे उनमें कुछ गैर मुस्तहक लोग भी थे, इसकी हम वेरिफिकेशन कर रहे हैं। जो घर काफ़ी दिनों से बंद है उसको जो है जाकर हम देख रहे हैं कि वाकई उसमें आदमी है नहीं है, या किसी दूसरे को बिठाया उसके हमने, तो ये कर रहे हैं। इसमें अगर कुछ खाली हो जाए तो देखेंगे, करेंगे तो। लेकिन गवर्नमेंट की पॉलिसी वाज़ेह नहीं है, ये कितना वक्त लगाएंगे, चूँकि अब उनकी तरजीहात ये नहीं रही। इनकी तरजीहात कहीं मिसवर्ल्ड करना है, कभी फलां करना है, कभी कल तो खैर योगा कराए काफ़ी पैसा देकर, फिर योगा के वक्त लंच ब्रेकफास्ट के वक्त क्या तमाशा हुआ वो भी एक सवाल है। तो ये तमाशों में हमारी ज़िंदगी जाएगी। अब देखिए, वजीफ़े भी नहीं मिल पा रहे हैं बराबर, वक्त पे नहीं मिल पा रहे हैं, दीगर चीज़ें भी थी, लेकिन इनके जो तरजीहात हैं वो तो हो रही हैं। तो अभी इसके बारे में अभी कोई हुकूमत की तरफ से कोई ऐसा मौक़िफ़ नहीं है जो हम आपको तयक़ुन दे सकते हैं कि कितना अरसा लगेगा। लेकिन कहेंगे भाई जिसकी वेरिफिकेशन हुई उसको तो हम ज़रूर घर देंगे। ये कहाँ देंगे, कब देंगे, या इतने जितनी एप्लीकेशन आई, जितनी वेरिफिकेशन हुई, उतने मकान मौजूद हैं या नहीं है, या फिर और तामीर करना है, तो ये एक बड़ा सवाल है। नई तामीर तो नहीं की जा रही है, जो खाली है वही दिए जा रहे हैं। जी। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप हो गई है। माजिद साहब, जहाँ तक अगर हम तेलंगाना की बात करें, तेलंगाना का भी हमने जिक्र किया, तेलंगाना में जो अक़लियतों को बेयारो मददगार छोड़ दिया गया, बहुत सारे मामलात हैं इनके। जी देखिए, जुनूब की 2 रियासतों में, कर्नाटक और तेलंगाना में कांग्रेसी सरकार है। लोगों को बड़ी उम्मीद है तो सबका साथ सबका विकास होगा। और यहाँ हालिया दिनों में, गुज़श्ता नवंबर में कास्ट सेंसस यानी ज़ात पात पर मबनी मर्द, शायद कॉलर है, उनको ले लेते हैं, इसके बाद फिर कंटिन्यू कर लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। TV4 से बोल रहे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आपकी आ रही है, सवाल कीजिए। हमारा सवाल ये है कि हम लोग समझदार से बोल रहे हैं, हमारे वजीफा पेंशन नहीं आया अभी तक, आज पहली हो के आज 22 तारीख है देखिए। अच्छा, जरा माजी साहब इसके बजाय वापस आपको सलाम बोलिए हमारा। ठीक है, ज़रूर जी। हमारे साथ वजीफे के हवाले से ताख़ीर हो गई है। अब आप लोग ऐसे कीजिए, चूँकि देखिए ये ऐसा समझ रहे हैं कि आपको बिल्कुल एक चैरिटी है, जब चाहे देंगे, ऐसा नहीं है। पहली तारीख को ही मिलना चाहिए। जैसे सरकारी मुलाजिमीन की, वजीफ़ा याबों की, पेंशनर्स की जो चीज़ें मिलती हैं, आपको भी उसी वक्त मिलनी चाहिए। उसके लिए बजट पूरी तरीके से तैयार है, लेकिन ये पूरी तरीके से डामाडोल। आप ऐसा कीजिएगा, अगर जब भी 10 तारीख के बाद अगर नहीं पाए तो प्रजावानी की साइट फ़ोन के ऊपर रहती है, उस पर अपनी शिकायत ज़रूर कराइए। 1 नहीं, 10 नहीं, हज़ारों शिकायतें होंगी तो जब हुकूमत को अकल आएगी। ये बिल्कुल इन्होंने जो वेलफेयर के काम है उसको तो बिल्कुल छोड़ दिया है। पेंशन नहीं आ रही, स्कॉलरशिप आ रही नहीं, फ़ीस रिम्बर्समेंट नहीं हो रहा, कॉलेजेस अपने जो है बच्चों के सर्टिफिकेट रोक के रख लिए हैं, एक मसाइल पैदा हो गए। और दीगर हेल्थ के स्कीम में, हेल्थ और तालीम, ये से भी ये लोगों ने कुछ काम ज़्यादा नहीं किया। ये बिल्कुल एक ढकोसला सरकार चला रहे हैं। पहले पूछे थे कि भाई चलो एक सरकार गिरी, आसमान से गिरा, यहाँ के खजूर में अटक गया, ये हिसाब हो गया ये सरकार का। इसके लिए आवाज़ उठानी चाहिए। देखिए, आप प्रजावानी की साइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है मज़ीद वहाँ, क्योंकि गए तो ठीक है, बल्कि ये कहेंगे वो लोग और कुछ नहीं। उनके जो है, उनका जो है एक ऐप है, किसी को अगर नहीं है तो
मीसवा में जाकर वो अरे भाई इसकी शिकायत दर्ज करनी है बोल के शिकायत दर्ज करो, मेरे वजीफ़ा नहीं आया, वजीफ़े का नंबर, आपका नाम, आपका आधार कार्ड, ये सब चीज़ें तफसील देनी है उसमें। जी, एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कौन कहाँ से? मेरा नाम मोहम्मद नईमुद्दीन इफ्तिखारी रैन बाजार से बात करना चाह रहा हूँ। जी इफ्तिखारी साहब, सवाल ये है कि साहब ये जंग का चल रहा ना मसला साहब। जी जी, अभी ईरान का मसला इसराइल से चल रहा है। हाँ हाँ जी, उस ताल्लुक से मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ साहब, इजाज़त हो तो आपको बोलता हूँ। जी बिल्कुल, सवाल कीजिए आप। सवाल ये है कि साहब ये हर कंट्री को अपना अपना हुकूक करने का अख्तियार है, अपनी सेफ्टी करने का। ईरान अपनी सेफ्टी कर रहा है तो अमेरिका को क्या मतलब है इसकी नजरअंदाज कर दे रहा हो इराक के लिए। जी, और दूसरी बात ये है कि साहब जी, इसराइल तबाह कर रहा है। सबसे पहले कंट्री का इस्लामिक कंट्री के अंदर 56 कंट्री है इस्लामिक कंट्री, उसके अंदर पहले लब्बैक बोलने वाला ईरान है। फलस्तीन के लिए भी होगा, गाजा के लिए भी आवाज उठाने वाला ईरान है जी। उसको 26 कंट्री शर्म आना चाहिए 56 कंट्री वालों मुस्लिम कंट्रीज को, क्या इसका साथ क्यों नहीं दिया जा रहा है साहब, क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है जी। अगर हम 56 कंट्री एक होकर मुकाबला करा ना से नाबूद कर सकता है इसराइल को, उसकी गुंडाजम को, अमेरिका के गुंडाजम को। जी, अफसोस की बात है कि साहब ये आए दिन जुल्म कर बढ़ते जा रहा है। अमेरिका का क्या बहादुर है, क्या उन्हें एक ही बहादुर है मर्दाना, सब 56 कंट्री वाले जी। और सबसे ज्यादा मैं कंट्री सऊदी और दुबई वालों को मैं वो करना चाह रहा हूँ, बात देना चाह रहा हूँ कि इस्लामिक कंट्री का करने वाले अय्याशी में तबाह है सऊदी गवर्नमेंट और दुबई गवर्नमेंट, जितने 50 कंट्री वाले। इस्लाम का जरा लिहाज वो नहीं है उन लोग के पास जी। अब ऐसे वक्त के अंदर ईरान का साथ देना चाहिए साहब, ईरान का कोई साथ नहीं दे रहा। अल्लाह अल्लाह साथ देने वाला, बेशक अल्लाह की जात के ऊपर हमारा कामिल भरोसा है। तो हमारा यही सवाल है, हमारे माजिद साहब से इसके ताल्लुक से मालूम करना चाह रहा था साहब। जरूर इफ्तिखारी साहब, जरूर आपने जिस तरह का बड़ा बुनियादी तौर पर सवाल उठाया है। जी भाई साहब। और जी शुक्रिया नईम इफ्तिखारी साहब, आपने एक फ़िक्र दी। देखिए मैं कभी कभी वो जंगल की लाइफ के बारे में कुछ वीडियो देख लेता हूँ, मुझे कुछ उससे भी सबक मिलता है। मैं देख रहा था कि वाइल्ड बोर, जिसको जंगली सुअर कहते हैं, उनका एक झुंड जा रहा था, उस पर शेर ने हमला कर दिया और शेर की जो दुर्गत बनी, हमें ताज्जुब हो गया। अरे शेर तो जंगल का बादशाह है, जंगल के बादशाह को उस झुंड ने भगा दिया पूरा था। आप ये कह रहे हैं इसराइल छोड़िए, ये 57 मुल्क अमेरिका को अमेरिका की जो है चने चबा सकते हैं, आपके चने चबा सकते हैं इसके, यानी इतनी ताकत है लोगों के पास। अगर मिल गए झुंड से, जंगली सुअर जो है, जो वाइल्ड बोर है, कोई बड़ा जानवर नहीं है, उतना खूनखार नहीं है, लेकिन शेर जैसे खूनखार को इन्होंने झपट कर 1 से 4 आ गए, 4 से 8 आ गए, एक झुंड आ गया, शेर बीच में आ गया और बचने की कोशिश करने लगा। वो वीडियो देख के मेरे को बड़ा सबक मिला। ये चीज़ों से हमको सबक लेने की ज़रूरत है कि तुम मुत्तहिद हो जाएं। अमेरिका को घुटने टिका सकते हैं, अमेरिका आपके नीचे आ सकता है, लेकिन आप लोग अमेरिका के ग़ुलाम हैं। चूँकि अमेरिका ने आपको कुर्सी दी है, अरे हम तुम्हारे कुर्सी दी है। सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जो कुछ मंदर बांट हुई सल्तनत उस्मानिया की, तुम ये ले लीजिए, तुम वो ले लीजिए, हम इसको जो है जर्मनी से इनको लाके यहाँ बसा देंगे, फ़लस्तीन का जो मामला है, तो यकीनन ये इन लोगों का जो है हशर बदतरीन होने वाला है। ना सिर्फ ये कि गुज़िश्ता दिनों में कुछ लोगों से बात कर रहा था, गल्फ़ के लोगों से, कहा कि भाई अब अमारत में तो जो नॉन रेसिडेंट्स है उनको प्रॉपर्टी राइट दे रहे हैं। बोला क्यों दे रहे हैं? वो तो नहीं, काफ़ी यहूदी लोग आ रहे हैं यहाँ, अब वो लोग जायदाद खरीद रहे हैं, यहीं रह रहे हैं, यहीं किराए पे चल रहे हैं। अब कहा कि सऊदी अरब भी देना शुरू कर दिया। मतलब वाह, सऊदी अरब, हाँ। उन्होंने कहा कि देखिए मदीने तक आ गए ये लोग, बिल्डिंग मुँह मांगे दाम में ले रहे हैं, क्योंकि उनको प्रॉपर्टी राइट दिया जा रहा है, यानी उनके नाम पे वो जायदाद ले सकते हैं। इस हद तक ये जो है, चूँकि उनको मालूम है ये आज नहीं तो कल ये इसराइल में जो कुछ हो रहा है, आप देखिए वो कौम कैसी है, गज़ा के लोग कैसे हैं। गज़ा के लोग अपनी सरजमीन नहीं छोड़ते, ख़त्म हो जा रहे हैं, निस्तो नाबूद हो रहे हैं, लेकिन जा रहे नहीं वहाँ से। और ये लोग 1-2-4 बम गिरे क्या है तेल अवीव में, हाइफा में,
یا تو کوئی پانی کے راستے سے، کوئی زمین کے راستے سے، اب فضائی راستہ تو بند ہے. جارڈن، مصر. اب دیکھیے صحرائے سینا کے پر سے ایک قطار دیکھیے، ابھی صبح میں بھیجا کسی نے مجھے، یہ دیکھیے یہ غزہ کے لوگ نہیں ہیں، یہ غزہ کے لوگ رفح کے پاس ہی ٹھہرے ہوئے ہیں، یہ لوگ نہیں جا رہے ہیں. یہ صحرائے سینائی سے مصر میں داخل، اور مصر ان کو آئیے آپ، آئیے آپ، آئیے آپ ہمارے مہمان ہیں. جارڈن آئیے آئیے مہمان ہیں. اور سیریا کا حساب تو آپ دیکھ لیجئے کیسا ہو گیا. تو یہ جس قوم میں دیکھیے یہ ہتھیاروں سے ٹھیک ہے آپ حد تک کام سکتے ہیں، صرف ہتھیار ہی نہیں، عزم، حوصلہ، قربانی کا جذبہ، یہ بہت بڑی بات ہو سکتی ہے. دیکھیے بھائی صاحب، جو بات آپ کی منقطع ہو گئی تھی تلنگانہ کے حوالے سے خالی طور پر مکمل کر دیں. دیکھیے میں کمپیئر کر رہا تھا تلنگانہ حکومت اور کرناٹک حکومت. جی. کرناٹک میں 2 وزیر، 7 کارپوریشن کے چیئرمین اور 2 بڑے جو ہے کیبنٹ رینک کے عہدے الگ مسلمانوں کو دیے گئے، اور یہاں ایک بھی نہیں. 18 مہینوں ٹھیک ہے چلیے. اور کانٹریکٹ پنچایت راج سے لے کے اسٹیٹ لیول تک جو بھی کام دیے جاتے ہیں اس میں 4% مسلمانوں کو، یہ بھی ٹھیک ہے. اب 2 دن پہلے یہ ہوا، کرناٹک کی بات کر رہا ہوں، تلنگانہ کی نہیں. تلنگانہ میں تو ہندوتو چل رہا ہے پورا، جی کھل کے کہہ رہا ہوں میں. کرناٹک میں سرکار نے جتنے مکان بنائیں گے اس میں 15% مسلمان کو دینا ہے. کھل کے مسلمان کہا، مائنورٹی میں نہیں، مسلمان کو دینا ہے. یہ بہت پسماندہ لوگ ہیں. جی. یہ اور یہاں کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے وزارت نہیں دی گئی، بلکہ اب جو الاٹمنٹ بجٹ میں مائنورٹی ویلفیئر کے لیے گیا گزشتہ سال بھی اس کا 75% چلے گیا واپس خزانے کو. کچھ کام نہیں ہوا. اور اب کی بار یہ کہیں نہیں بھائی سینکشنز تو ہوا لیکن ہم کو اختیار نہیں ہے. یہ فائنانس ڈپارٹمنٹ والے ٹھیک ہے یہ ہے اس کو ریلیز کرنا کرتے نہیں تو نہیں، یہ ریجیکٹ. یعنی آپ کو اسٹیڈیم پہ بٹھا دیے چیئرمین بنا کے، کسی اردو اکیڈمی کا ہو، اس کا ہو، فلاں ہو، یہ ہو، بٹھا دیے، لیکن کلچ اور بریک کسی کے ہاتھ میں ڈال دیا، فائنانس ڈپارٹمنٹ کے ہاتھ میں. یہ ہو گیا. گزشتہ دنوں غدر فلم ایوارڈ ہوا، ارے بھلا بہت اچھی بات ہوئی. تو ہیریٹیج فلم کی کیٹیگری میں رضاکار بول کے فلم، الیکشن کے وقت ایک رضاکار فلم بول کے ایک نارائن ریڈی ہے، پوری طریقے سے جھوٹ پر مبنی کہ پورے نظام نے پوری طریقے سے قتل عام کر دیا ہندوؤں کا. وہ کوئی فلم دیکھا بھی نہیں، اس کو پروپنڈا فلم تھی، وہ الیکشن کے لیے استعمال کی گئی تھی، جیسا کہ کشمیر فائلز، کیرلا اسٹوری یہ تھے. تو اس کو ایوارڈ کے دیا گیا. گائے پر مہینے میں 2 مرتبہ ریویو ہوتا ہے، 18 مہینے میں مائنورٹی پہ ایک ریویو نہیں ہوتا. تو اب یہ سوچنا چاہیے جو لوگ سب کا ساتھ سب کا وکاس کرتے ہیں اور کاسٹ سینسس کی بات کرتے ہیں، اس لیڈرشپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ تلنگانہ میں آخر کس کی حکومت ہے، یوگی آدتیہ ناتھ ہے یا ہیمنت بسوا سرما ہے، یا پھر یہ کون ہے، یہ پھر جی اس نام کا آدمی کون ہے. تو یہ آپ لوگوں کو بھی سوچیے، میں غلط نہیں کر رہا ہوں. اب آپ دیکھ کتنی اسکیمیں چل رہی ہیں، حج ہاؤس ویران پڑا ہوا ہے. نہیں خالی کوئی فائل نہیں ہے صاحب ہماری، ہم خالی بیٹھیں گے، ہماری تنخواہ بھی نہیں. ابھی دیکھیے پوچھ رہا تھا میں ایک ادارے سے، سرکاری ادارہ ہے، نہیں صاحب یہ 4 مہینے سے تنخواہ نہیں ہماری. ارے مطلب تم لوگ سرکاری ملازم ہاں صاحب، فائنانس والے روک کے رکھ دیا. کیوں ان کو معلوم ہے ہماری پہنچ نہیں ہو سکتی وہاں تک. ایک منسٹر آیا کل، سارے اس پہ سائن کر دیا، لیکن مائنورٹی کا منسٹر پہلا بنا، ایک اس پہ سائن نہیں. تو یہ آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے. یہ جو جس اسکول کے طالب علم ہیں نا، وہ اپنا جو ہے گریجویشن دکھا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ مائی صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام آپ کے ساتھ یہیں اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.